اللہ الرحمن الرحیم گلگت گلگت مجھے بیانتے میں موجود ہیں اسی درمیان میں رہے کہ 1947 سے ایک بہترین غازی کا اسی درمیان میں موجود ہیں تو انداد جو بس کوجن ٹھونے سے تعروف ضلع نگری جو ہیں 1947 سے غازی ہیں تو غازی دادو آئی ہیں کہ 1947 سے جیک طریقہ ایڈنڈینگی سوسن گلگت بلتستان آزاد تھے جیک طریقہ اس تھے کہ ایسے بارہ میں تو جیک بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بس شروع آن گلگت بلتستان آنی جوانی تو ڈنڈے گینی کہ ہندوستان پہنچ بگا کر بونجی سے بگایا گلگت سے بگایا بدو لے کر لداخ تک پہنچایا اچھا بل لداخ بوسنگ اچھا چہرے گئے تو فتو سس پھائی بھی ہندوستان کا پاکستان ہے یہ تو ڈنڈا دے ہری بس آل جمع تھی ہے مگر سس پھر بہت گنی یہ بچا بھی ہے اور یہ اتنا اتیاک بہت دل ہن کہ ایسے ہی لوئیں تھوڑا سنا لوئیں جو غریب بہتر خراب ہن تو انی سسان ساد اش بلا جیسا کی تس پاشن گلگت بلتستان عوام سپیشلی عوام کی ہم تو 1947 عوام اور تینانی عوام مجھا کافی فرق ڈیفینڈ بودو فرق تو ایسا فرق ہوگا مجھا انی سے مجھا تو جیگ ران جیگ اشو ہن انی گلگت عوام 47 قوم تین موجود نیالی ایک آواز اسیل نہ کیشیا نہ سنی نہ اسلامی ایک قوم اسیل اچھا نہیں سمجھا پھر قوم جا بین ان کا بھی جیک ویسے کوئی ایشو کر تقسیم بین تو انہیں سے وجہ جیک ہیں دارو تو انہیں سے وجہ اکوٹ اکوٹ تم چمکایا تھو چکار تھے لیڈری بونس تھے بے اکوم جا خیرے انہیں جک سے خیرے تین تم رے پورا تھو چچوالے گن مگر افسوس جوان بہت کہ اتفاق تھے نہ اے یرین ہے اتفاقی جے کسی تو نہ سیا نہ سونی نہ اسمالیا کہ جے گفرق نہ آسی بے کئی ہنس کئی نوش اے کسی میں بے جوان اسی آرسنی کہ تین اسی عمر واتین جوان اس اتفاق تھے ایک بلدستان اور گلگت بلدستان کا قوم ایک بول کے مہربانی ہیں نینوٹ اسی آرسنی کہ انیس ایک اتفاق تھے ایک بور لائے بہترین مورک تھے ضلع ناگری جو تعلق شروع 1947 سے غازی ہیں اور ان سے رہو کرنا ہے نینا عمر تقریباً 98 تک ہیں تو آئے صاحب ان سے عمر اچھا کھیں پھر بھی انہیں سمجھے شعور ہیں کہ گلگت بلتستان قوم 47 والا ایسے کرنوش سیاستی وجہ ش ہر ممنوع قوم سیاست چمکایا تھا موس ہر ممنوع رہے ہیں کہ سیاستی وجہ ش کہیں تو انہیں گلگت بلتستان قوم خراب بھی نہیں کھیران دادے بہترین لائے بہترین ریسرچ بہادر دادو کیسے تعلق نگری جو ہیں بس صحیح ہیں کھیران جاتے سن دیش ہونس کہتے ہیں کہ بس ہمیشہ ہی گنی عزت ہونس تو آن ہمیشہ ہی ہیں کہ سالہ مجھا صحیح نادن ایریائی نادن لائڈ فنٹری کے ہیں تو برگیڈیا صاحب سے ننو کرتے سالہ مجھا کوئی گفت مجھا کوئی وظیفہ کوئی کچاک پیسے دیں دادو نہیں سمجھا دیکھ پیسہ ہیں بس 1500 تو یار انیسے نئے سے تو ایک اسٹا 1500 ایک اسٹا تھوں گا نیسر کا بس سپیشلی سنٹر کمانڈن سا پہی شکریہ دا تھوں اس کو صحیح ہیں کہ 47 غازی ہو اش ایک برگیڈ ایک پنجاب جو ہے آن دے انہیں عزت تھیں تو اور ایک سیاسی کو بھی ہوں تو آنو کی پیداوار ہم ایک سیاسی لیڈر کو ہوں تو آنو کی پیداوار ہم اش بیشن کہیں تو انہیں جمع تھا رہے کوئی ٹی بریک ہے کوئی ایسا کر سیاسی جمع نہیں تھا رہے گا تو دادی ریانوگ کا بہترین جب دس میں شمار رکھتو گو کہیں تو بے گلگت قوم سیاست ای سیاست سے بے خراب تھے گن چون دادی رائے بے کھلے کی منم اس بہترین مورک رکھتو گو کہ بے صحیح ہیں کہ فکر تھو کو واجن انوشے جا آئی ہیں کہ اشانے وجہ کہ آزادی قصور لئی دین اشانے وجہ لئی دین انہیں عزت تھو کو واجن سیاسی مصداد سے گرے ہوگی کہ سیاسی کی ہم تو نس ای ہنجے کے عزت تک نہ تھنم اسے عزت تھین تو ہمیشہ فوج سے تھین ہمیشہ ہی ہنجے فوج سے کھڑا ہن تھون ہمیشہ ران کی اگر سال میں ایک دفعہ والا گڑی تھے اور 1500 روپے ایک اسٹا کا دے گن تو انس کرتا تھا تو سپیشلی کی ہند پاکستان آرمی سپیشلی پاکستان آرمی شکریہ ادا تھن تو دادو بہادر ولی 47 غازی ساتھ امن ساگر